السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کلام سیدنا حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ بھی ہے کچھ جو کہ تیرے عشق سے مخمور ہے, دنیاوی آلائشوں سے پاک ہے اور دور ہے. دنیا والوں نے انہیں بے گھر کیا, بے در کیا, پھر بھی ان کے قلب حب خلق سے معمور ہے. تیرے بندے اے خدا, سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں. تیرے بندے اے خدا, سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں. ڈھانپتے رہتے ہیں ہر دم دوسروں کے عیب کو, ہیں چھپاتے رہتے وہ دنیا جہاں کے عیب کو. ان کا شیوا نیک زنی نیک خواہی ہے صدا, آن دیتے ہی نہیں دل میں کبھی بھی ریب کو. تیرے بندے اے خدا, سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں. تیرے بندے اے خدا, سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں. روز و شب قرآن میں فکر و تدبر مشغلہ, ان پہ دروازہ کھلا ہے دین کے اسرار کا. ایک طرف تیری محبت, ایک طرف دنیا کا درد, دل پھٹا جاتا ہے سینے میں ہے چہرہ زرد زرد. ہیں لگے رہتے دعاؤں میں وہ دن بھی رات بھی, ہیں زمین و آسمان میں پھر رہے وہ رہنورد. تیرے بندے اے خدا, سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں. تیرے بندے اے خدا, سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں. بادائے عرفاں سے تیری ان کے سر مخمور ہے, جذبہ الفت سے تیرے ان کے دل معمور ہیں.
ان کے سینوں میں اٹھا کرتے ہیں طوفان رات دن، وہ زمانے بھر میں دیوانے تیرے مشہور ہیں، تیرے بندے اے خدا، سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں، تیرے بندے اے خدا، سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں، بند کر کے آنکھ دنیا کی طرف سے آج وہ رکھ رہے ہیں تیرے دین کی سب جہاں میں لاج، وہ ساری دنیا سے ہے بڑھ کر حوصلہ ان کا بلند، پھینکتے ہیں عرش کے کنگوروں پر اپنی کمند، کیوں نہ ہو وہ صاحب معراج کے شاگرد ہیں، آسمان پر اڑ رہا ہے اس لیے ان کا سمند، تیرے بندے اے خدا، سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں، تیرے بندے اے خدا، سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں، جن کو سمجھی تھی برا دنیا وہی تیرے ہوئے، شیر کی مانند اٹھے ہیں وہ اب بپھرے ہوئے، نام تیرا کر رہے ہیں ساری دنیا میں بلند، جاں ہتھیلی پر دھرے سر پر کفن باندھے ہوئے، تیرے بندے اے خدا، سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں، تیرے بندے اے خدا، سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں، تیرے بندے اے خدا، سچ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں۔